अस्सलाम वालेकुम जी, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। बात करते हैं ख्वाजा आसिफ के साथ जो लंदन में एक बदतमीज़ी हुई। बिला मुबालगा वो एक बदतमीज़ी थी, लेकिन इंतहाई मामूली बदतमीज़ी थी। वो कोई उस तरह का कातलाना हमला जैसा बताया जा रहा है, उस तरह की कोई वो बात नहीं थी। वो तीनों फ़िक्रें अगर आप खुद सुन लें तो फ़ैसला कर लीजिए। और ये जिस तरह का रद्द-ए-अमल आया, इस रद्द-ए-अमल ने इस वाक़े को बहुत बड़ा बना दिया और निकलेगा इसमें से कुछ भी नहीं। यानी ये सारी गुफ्तगू है जो आप सुन रहे हैं, धमकियाँ, इसके अंदर कुछ भी नहीं है। मैं आपसे गुज़ारिश कर यानी बर्तानिया की हद तक। पाकिस्तान में किसी का पासपोर्ट ब्लॉक करते हैं, दैट इज़ अ सेपरेट इश्यू। बट ये कि बर्तानिया में ये तासुर देना कि हम हाई कमीशन को वफाकी हुकूमत ने ऑर्डर कर दिए हैं और ये हो जाएगा, वो ये सारी मुझे समझ नहीं आता कि यानी आज की खबर है जी, दुबई ने हमारे वीज़े बंद दुबई ने पाकिस्तानियों कुछ पाकिस्तानी पासपोर्ट पर वीज़े देने पर गैर एलानिया पाबंदी लगा दी है। ये खबर आ गई है आज कि दुबई ने पाकिस्तानियों को वीज़ा देने बंद कर दिए। तो अबू धाबी ये पूरा ये शारजा, ये दुबई, ये हालात है। और वफाकी हुकूमत रद्द-ए-अमल किस बात पे दे रही है? लंदन हजारों मील दूर पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे एक वजीर, मतलब है उनका एक वजीर जा रहा है, वजीर दिफा, उसको किसी बंदे ने लूज कमेंट, तीन फिक्रें कर दी हैं, वो पूरी की पूरी हुकूमत दम पे खड़ी हो गई है। दूसरा बात कर लेंगे, 24 नवंबर एक नई डेट अनाउंस हो गई है और ये कोई अच्छी खबर नहीं है इमरान खान के लिए, और ये एक और तलखी की तरफ बढ़ रहे हैं और ये घसीट के पूरे निज़ाम को एक तरह से हम यानी ऐसा लगता है कि एक पूरी पार्टी है, पूरा गिरोह है जो खुद भी चाहता है कि एक तरह से खुदकुशी, ये नाव जिस तरह होती है कि सबको ही डुबो दो, ये वो यानी उस तरह का एक रवैया है। कैसे कर लेते हैं बात। पहली बात तो ये है कि वो जो ख्वाजा आसिफ के साथ जो इतना बड़ा जिस बात का बतंगड़ बना दिया गया है, वो है क्या? एक आदमी है, क्राउडेड ट्रेन में ये लोग जा रहे हैं, कहीं वो उतरा है, उतरने से पहले उस आदमी की जो आवाज़ आई है वो तीन फिक्रे, जहाँ तक मैंने सुने हैं, तीन पंजाबी में कहे हुए फिक्रे हैं। वो फिक्रे क्या है? उन फिक्रों का मफहूम ये है कि इसको यहाँ से ले जाओ, इसे कोई छुरी मार दे या छुरी ना मार दे, और ये इत्थे छुरियां बड़ियां चलदियां ने, यहाँ पे छुरियां बहुत चलती हैं। ये तीन फिक्रें हैं। इसको यहाँ से ले जाओ, इसे कोई छुरी ना मार दे, यहाँ पे छुरियां चलती हैं, इन्हें को छुरी ना मार दे, इत्थे छुरियां बड़ियां चलदियां ने। ये वो मफहूम है जो उन तीन फिक्रों का है। इन तीनों फिक्रों में एक बार उसने ये नहीं कहा कि मैं तुम्हें कत्ल कर दूंगा, या मैं तुम्हें कत्ल करना चाहता हूं, या मैं तुम्हें किसी से कत्ल करवा दूंगा, या तुम्हें कत्ल हो जाना चाहिए, ये उसने कहीं भी नहीं कहा। अब कोर्ट ऑफ लॉ में जाके आप ये क्या, अच्छा दूसरी बात, ये जो निज़ाम है जिस पर रोप डाले जा रहे हैं कि नीचे दबा देंगे और ऐसी तैसी और ये वो, भाई सर डेविड एक कंजर्वेटिव एमपी थे, कंजर्वेटिव पार्टी के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे सर डेविड आमस, एसेक्स से वो एमपी थे। 2021 में एक शख्स ने उनको चाकू मारे और इतनी दफा वो चाकू मारे कि वो हलाक हो गया, फौत हो गया, दुनिया से चला गया। तो एक मीडिया में भी बहस छिड़ी, लोगों में भी बहस छिड़ी, पार्लियामेंट में भी बहस छिड़ी कि अब चूंकि एक तरह का सोसाइटी में गुस्सा, एंगर आ गया है, और ये देखिए एमपीज जो है, ये जाहिर है इंतहाई भयानक जुर्म था वो। तो एक आदमी को चाकू आपने मार दिया, एमपी, यानी कंजर्वेटिव, आपको को उसके नजरियात से इख्तलाफ है, इंतहाई भयानक जुर्म है। तो उसके बाद वहां पे ये तकाजा उठा कि हर एमपी के साथ पुलिस प्रोटेक्शन होनी चाहिए, पुलिस के 2 गार्ड हों जो एमपी के साथ चले। ये बहस जब पार्लियामेंट पहुंची तो आपके इल्म में होना चाहिए कि वहां पर अरकान पार्लियामेंट की अक्सरियत और मीडिया में जो आप कहिए अक्सरियत, वो इस बात पे इत्तफाक हुआ कि अगर जितना खतरा किसी से चाकू खाने का एक एमपी को है, उतना ही किसी और भी सेलिब्रिटी को हो सकता है। इतना ही किसी यानी सिंगर को भी हो सकता है, और भी सेलिब्रिटीज को हो सकता है, इतना किसी आम आदमी को भी हो सकता है, छोटे मोटे सेलिब्रिटीज को भी हो सकता है। तो अगर तो ये इस खतरे पर फिर तो हर किसी आम शहरी के साथ होने चाहिए गार्ड। अगर आम शहरी को पुलिस प्रोटेक्ट इस तरह से नहीं कर सकती गार्ड देके, जाहिर नहीं कर सकती, दुनिया को कोई रियासत नहीं कर सकती, तो जब नहीं कर सकती तो फिर उस आम आदमी का जो नुमाइंदा एमपी है उसको यह हक क्यों हासिल है? लिहाजा रिस्क, सियासत, पब्लिक लाइफ इज अ रिस्की गेम, इसमें रिस्क इन्वॉल्व होते हैं। तो जब आप पॉलिटिक्स करते हैं तो उसमें यह रिस्क मौजूद है। अगर आपको यह रिस्क नहीं लेना तो आप पॉलिटिक्स ना करें, आप सियासत में मत आए, आप घर बैठे। लेकिन अगर आप आएंगे तो एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन, पुलिस के नाम पे सिक्योरिटी आपको अवाम के टैक्स के पैसों से आपको वो सिक्योरिटी हर एमपी को हम प्रोवाइड नहीं कर सकते। ये था उस निजाम का मुतफिका फैसला। तो जो निजाम अपने एमपी को एक्चुअल ट्रेजेडी, ये रंगबाजी नहीं कि कातलाना हमला, कातलाना हमले की धमकी, ये रंग झूठ बोला जा रहा है, ये एक्चुअल किसी को हलाक कर देना,
وہ نظام اپنے اس ایم پی کو پولیس پروٹیکشن دینے کے لیے تیار نہیں ہے، اور وہ کہتا ہے کہ اگر آپ نے سیاست کرنی ہے تو یہ چھری بھی، ہاں ٹھیک ہے تو صحیح، رسک تو پھر ہے، نہ کریں سیاست۔ وہ یہاں کے ایک وزیر دفاع کے ساتھ ایک ٹرین میں لوز کامنٹ کسی نے کر دیا ہے تو وہ بہت متاثر ہو کے اور جبر میں آ کر یہ کر دیں گے، وہ کیوں کریں گے؟ ان کے نزدیک ایسی شکایت ہوگی جیسے موبائل چھین کے کوئی کسی سے بھاگ گیا، ختم۔ یہ بڑا دلچسپ ہمارا رویہ ہے، یہ جو ہم پاکستان میں بیٹھ کے اپنی اینک لگا کے برطانیہ کو دیکھتے ہیں نا، ان کو یہ کرنا چاہیے، ان کو وہ کرنا چاہیے، ہماری اخلاقیات بڑے دلچسپ ان کو ہم سکھا رہے ہیں، تو ان کی اخلاقیات کیا ہونی چاہیے۔ وہاں پہ کتنے گندے لوگ ہیں جو اپنے ایم پی کو نہیں بخش رہے، عجیب۔ اچھا خیر، یہ رد عمل بالکل غیر ضروری تھا جس طرح کا آیا، بالکل، یعنی اس کا کوئی تک ہی نہیں تھا، اس کو اگنور کر دینا چاہیے تھا، نظر انداز کر دینا چاہیے تھا۔ اور خواجہ آصف کو صاحب کو جس طرح کی تکلیف ہے کہ وہاں پہ دیکھیں جی یہ ہو گیا، تو ذرا سیالکوٹ میں چلے جائیں اپنے حلقے میں، اور اپنے حلقے میں جا کے سیالکوٹ میں کسی ایک پبلک بس پہ سوار ہوں، دوسرے سٹاپ پہ اتر جائیں، تو انہیں، میرا یہی حال ہے کہ اترتے ہوئے وہ یہی کہیں گے کہ برطانیہ تو بڑا مہذب ملک تھا، اپنے حلقے میں لوگوں میں ذرا جا کے عام گھومیں پھریں، موج کریں، لوگوں کی محبتیں ذرا وصول کریں نا بازاروں میں چل کے، تو پتہ چل جائے۔ آگے چلتے ہیں جی، یہ جو 24 نومبر کا احتجاج، اور یہ میں جو خبریں ہیں، میں وہ منحوس باتیں مجھے کرنے کا نہ شوق ہے، نہ اس طرح کی خبریں میں دہرانا چاہتا ہوں۔ اشارے میں اتنا کہہ دینا بہت ہے کہ عمران خان کے لیے جو خطرناک ترین باتیں ہیں اب وہ شروع ہو چکی ہیں، اور اللہ رحم کرے کہ ہم کسی شدید تلخی، ہم کسی سانحے سے محفوظ رہیں، میں یہ دعا کرتا ہوں۔ دیکھیے، آج بلوچستان میں خبر آئی ہے پھر سے کہ آج پھر حملے ہوئے ہیں، لینڈ مائن سے ہمارا پاک فوج کا ایک نوجوان بیٹا میجر حسیب شہید ہو گیا، دو اہلکار اور بھی شہید ہو گئے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ شہداء کی مغفرت کرے اور ان کے اہل خانہ کو صبر دے۔ جو ملک روزانہ کی بنیاد پر حملوں کی زد میں ہے، اس ملک میں معاشی ہماری پرابلمز ختم نہیں ہو پا رہی، دوست منہ موڑ رہے ہیں، دبئی جیسے ملک نے پابندی لگا دی ہے۔ تو اس ڈولتے ہوئے نظام میں اس طرح کی پھر مزید یہ جو ایک یہ افسوسناک ہے، یہ بہت افسوسناک ہے۔ اور میں آپ سے گزارش کروں کہ یہ ڈونلڈ ٹرمپ نے جس طرح کے لوگ اب اپوائنٹ کیے ہیں وہ بہت اگریسو ہیں، اور دنیا کے پورے جو اب آپ کہیے اسٹیٹس، ان کے رویوں میں تبدیلی میں آپ دیکھیں گے کہ اتھارٹیرینزم جو ہے نا، اتھارٹی والا ایک ماڈل، ایک سپر مین والا ماڈل، ایک ہی مین والا، ایک مرد آہن والا جو ایک تصور ہے مسیحاؤں کا، اللہ معاف کرے کیوں پتہ نہیں یہ تصور لے کے ہم پھرتے ہیں، تو وہ جو تصور والے لوگ ہیں، ہٹلر اسی کی پیداوار تھا، یہ مسولینی بھی اسی طرح کے وہ سوالات کا، آئیڈیاز کا جواب تھا، ڈونلڈ ٹرمپ بھی اسی طرح کا ایک ہی مین بن کے، اور اس نے وہ پروف بھی کرنا ہے کہ وہ ایک ہی مین ہے، جس طرح کی وہ کیبنٹ وہ لگا رہا ہے، وہ لوگ بڑے اگریسو لوگ ہیں، نتائج کی پرواہ کیے بغیر اپنے ہی نتیجوں پر پہنچ کے ایکشن لینے والے، اس طرح کے طرز فکر کے لوگ اس کے انتخاب بنتے جا رہے ہیں۔ پوری دنیا میں اتھارٹیرین جو سٹائل ہے وہ پاپولر ہوگا۔ برطانیہ میں آلریڈی آوازیں اٹھنی شروع ہو گئی ہیں کہ ہمیں بھی ایک ہی مین ٹائپ آدمی چاہیے، اور انتہا پسندی کی ایک آوازیں آ رہی ہیں۔ تو اس صورتحال میں کوئی بھی ایڈونچر، اللہ معاف کرے، پاکستان میں مزید سختیاں جو تھوڑی بہت ہیں یہ بھی چلی جائیں گی، اور ایک اتھارٹیرین گورنمنٹ آ سکتی ہے اس کے نتیجے میں، بالکل ہی اتھارٹیرین آ سکتی ہے۔ میں مولانا فضل الرحمان کے بیان کی جانب آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں، جس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ عمران خان کی رہائی تو فی الحال ممکن نظر نہیں آتی، البتہ سیاسی تبدیلی شاید ہو جائے، ممکن ہے، یہ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے۔ اور یہی بات آج سہیل بڑائے صاحب نے اپنے کالم میں بیان کی ہے کہ مقتدرہ تنگ آ چکی ہے نون لیگ سے اور پیپلز پارٹی سے اور ان کی میڈیا سیل سے، کیونکہ وہ جتنی بری طرح سے مار کھا رہے ہیں بیانیے کے میدان میں پی ٹی آئی سے، وہ ایک انتہائی غیر مقبول بوجھ اٹھائے کھڑی ہے اسٹیبلشمنٹ خود، لہٰذا ممکن ہے کہ وہ کسی تیسری، یہ سہیل بڑائے صاحب کے کالم میں بتایا گیا ہے کہ وہ کسی تیسری قوت، کسی تیسری پارٹی کا یا تو آئیڈیا ٹوائے ہو رہا ہے یا پھر اس پر امپلیمنٹ شروع ہو گیا ہے، لیکن ان سے وہ تنگ آ گئے۔ اور یہی وہ بات ہے جو میں آپ سے کیے چلا جا رہا ہوں، یا گزارش کیے چلا جا رہا ہوں، کہ اسٹیبلشمنٹ کو جو شیلڈ چاہیے تھی پی ٹی آئی کا مقابلہ کرنے کے لیے، نون لیگ جب اپنے، اور بھی یہ پیپلز پارٹی جب اپنے میڈیا سیل کو غفلت کرتی ہے، وہاں پہ ذاتی نوکروں کو بھرتی کرتی ہے، جب ان کو اگنور کرتی ہے، تو صرف یہ اپنا سیاسی نقصان نہیں کر رہی، یہ ان کا بھی نقصان کر رہی ہے جس کی یہ پارٹنر ہے، جس کی وجہ سے یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ان کا بھی نقصان کر رہے ہیں، بوجھ بنتے جا رہے ہیں۔ تو وہی ہے، وہ میں نے آپ سے گزارش کی ہے کہ وہ اب اشارے آ گئے ہیں سامنے، بہت افسوس ہے،
اور جس طرح کا اس کو کاؤنٹر کیا جا رہا ہے میں حیران ہوں. یہ میں نے آپ کو خواجہ آصف کی مثال دے دی ہے نا. اور بس یہ ہے. اچھا جی، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو شاد اور آباد رکھے، دنیا بھر کو شاد اور آباد رکھے. آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اگلے ویلاگ میں ملاقات ہوئی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.